رمضان کے آخری جمعے کو جمعۃ الوداع کہنا، رمضان المبارک کے آخری جمعے کو جمعۃ الوداع کہنا، اور اس خطبے کو الوداع الوداع شہر رمضان، اس خطبے میں الوداع الوداع شہر رمضان پڑھنا کیسا ہے، یہ بھی نبی سے ثابت نہیں ہے، اور اس کو جمعۃ الوداع کہنا کی بھی کوئی شرعی دلیل نہیں ہے، کہنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی بھی نہیں ہے، جمعے کو آپ الوداع اس لیے کہ رخصت ہونے والا جمعہ، الوداع کا مطلب رخصت، تو الفاظ کے لیے ثبوت کی ضرورت نہیں ہوتی، اگر آپ اس کو جمعۃ الوداع کہہ دیں تو بھی ٹھیک ہے، نہیں کہیں تو بھی ٹھیک ہے، لیکن اس زمانے میں نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ لوگ اس جمعے کو دوسرے جمعے پر فضیلت دیتے ہیں، جبکہ اس کی الگ سے کوئی فضیلت حدیث سے ثابت نہیں ہے، اور نہ ہی اس کے الگ سے کوئی شرعی احکام حدیث سے ثابت ہے۔ ہاں، لوگوں کی طبیعت میں ایک جوش اس بیس پر ہوتا ہے کہ اب انسان کے بچے بن جاؤ، اب آخری جمعہ آ گیا اور بڑا دن آ گیا، اب جمعہ بھی رمضان میں نہیں آئے گا، تو ایک اس بیس پر ایک تھوڑا سا احساس ہوتا ہے، وہ احساس ہونا برا عمل نہیں ہے، بلکہ اچھی ایمان کی علامت ہے کہ بھائی اب جا رہا ہے، یعنی جمعے بھی سارے ختم ہو گئے، اب رمضان کا ہمیں جمعہ بھی نہیں ملے گا، تو اس بیس پہ کسی کے دل میں آخری جمعہ آنے سے عبادت کا جذبہ پیدا ہو جائے تو اس پہ کوئی گورنمنٹ کی طرف سے اور اللہ کی طرف سے پابندی نہیں ہے، لیکن اس کے کوئی الگ سے شرعی احکام نہیں ہے جمعۃ الوداع کے، نہ اس کے کوئی الگ سے شریعت میں فضیلت ہے، اور اس دوران خطبے میں یہ پڑھنا الوداع الوداع یہ بھی چھوڑ دینا چاہیے، خطبہ وہی جو مسنون ہو اسی پر اکتفا کرنا چاہیے۔